अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। ईरान में साबिक़ सुप्रीम लीडर सैयद आयतुल्लाह खामेनेई की तदफीन की तैयारियां तेज़ हो गई है। हुक्काम के मुताबिक आखिरी दीदार और अलविदाई तकरीब में शिरकत के लिए तेहरान में 2 करोड़ से ज़ायद अफराद की आमद मुतवक्किल है। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक तदफीन से मुतालिक तकरीबात हफ्ते से शुरू होंगी और 9 जुलाई तक जारी रहेंगी। इसके बाद अली खामेनेई को उनके आबाई शहर मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। इस दौरान ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने अमेरिका पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि अमेरिका ने हमेशा मगरबी एशिया में अमन और सलामती के हवाले से बेएहतरामी और गैर जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार किया है। उन्होंने खलीजी ममालिक से कहा है कि वो अमेरिका और इसराइल के साथ हो रही जंग से सबक सीखें और अपनी सलामती की पॉलिसियों को इसी के मुताबिक तरतीब दें। दूसरी जानिब ईरान के सरकारी मीडिया ने फौजी क़यादत का एक बयान नशर किया, जिसमें आबनाए हॉर्मुज़ से गुजरने वाले तमाम जहाज़ों को खबरदार किया गया। बयान में कहा गया है कि तमाम जहाज़ों को ईरानी मुसल्लह अफ़वाज की जानिब से मुकर्रर करदा समंदरी रास्तों की पाबंदी करना होगा। अगर कोई जहाज़ मुकर्रर रास्ते से हटता है तो इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हिंदुस्तानी हुकूमत ने अली खामेनेई की तदफीन में शिरकत के लिए अपना सरकारी वफ़द भेजने का फैसला किया है। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक इस वफ़द में बिहार के गवर्नर लेफ्टिनेंट जनरल अता हसनैन और वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा मार्गरेटा शामिल होंगे। दोनों रहनुमा 3 जुलाई को ईरान रवाना होंगे और तदफीन से मुतालिक तक़रीबात में हिंदुस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। फ़लस्तीनी शहरी मोहम्मद सलामा अपने ख़ानदान के लिए मकबूजा मगरबी किनारे में एक घर तामीर कर रहे थे, जहां इनके बेटे ने अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी का आगाज़ करना था, जिनकी हाल ही में मंगनी हुई थी। तामीर मुकम्मिल होने से कबल ही मगर इजरायली आबादकारों के एक गिरोह ने इस जायदाद पर कब्जा कर लिया। हफ्ते के आगाज़ में बनाई गई और रॉयटर्स की जानिब से तस्दीक़शुदा वीडियो में देखा गया है कि कम से कम 6 आबादकार 2 मंजिला मकान की छत पर घूम रहे हैं, जो एक करीबी पहाड़ी के नीचे वाक़ है। मोहम्मद सलामा के मुताबिक इजरायली फौज और पुलिस से रुजू होने के बावजूद इन्हें कोई मदद नहीं मिल रही है। अब इन्हें खदशा है कि इनका ये घर हमेशा के लिए इनके हाथ से निकल गया है, जो फ़लस्तीनी इलाके के दीगर घरों की तरह इजरायली बस्तियों और छोटी चौकियों में घिरा हुआ है। उन्होंने कहा कि इलाके के दीगर घरों को भी इसी अंजाम का सामना करना पड़ सकता है। मोहम्मद सलामा ने कहा कि सिर्फ खुदा ही जानता है, अगर यहाँ कानून और नज़्म मौजूद हो तो वो चले जाएंगे। वो अगर एक घर पर कब्जा करने में कामयाब हो गए तो बाकी भी इसी तरह ले लेंगे। रॉयटर्स आबादकारों से इनका मौक़िफ़ हासिल करने में नाकाम रहा था। आज एक आबादकार को घर की छत पर चलते हुए देखा गया। वेनेजुएला में आए दोहरे ज़लज़ले के बाद मुनहदम इमारत के मलबे में 8 दिन तक फंसे रहने के बाद एक शख्स को जिंदा बचा लिया गया। BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक इमरजेंसी एहलकारों ने 140 टन मलबे के नीचे दबे हरनान गुल को तलाश करने के लिए 100 घंटे से ज़्यादा वक्त बाद बाहर निकाला। एक चिली के फायर फाइटर ने पहले बचाव मुहिम को बिलाशुबा अब तक की सबसे पेचीदा और टेक्निकी तौर पर मुश्किल मुहिम बताया था। जुमेरात की शाम तक 24 जून को वेनेजुएला में आए ज़लज़लों में 2595 लोगों की मौत की तस्दीक हुई है और हज़ारों लोग अभी भी लापता हैं। हरनान गुल ऑक्सीजन मास्क, गले में कॉलर और नारंगी कंबल में लिपटे हुए स्ट्रेचर पर लेटे हुए दिखाई दे रहे हैं। बचाव टीम ने गुल को बचाने के लिए 100 घंटे से ज़्यादा वक्त तक आहिस्ता आहिस्ता कोशिश की। रेड क्रॉस के पैरामेडिक एलन मेड्रिगल ने जायवखू पर मौजूद सहाफ़ियों को बताया कि गुल इस हौलनाक सूरत से बिल्कुल ठीक निकले। मेड्रिगल वही बचाव एहलकार हैं जिन्होंने इतवार को मलबे से गुल की मदद की हल्की आवाज़ सुनी थी। एयर इंडिया एक्सप्रेस की खलीजी ममालिक के लिए परवाज़ों की बहाली अमल में लाई गई है। कंपनी ने ऐलान किया है कि एयर इंडिया की कम लागत वाली फ़िज़ाई कंपनी लो कास्ट कैरियर इस हफ्ते के आखिर तक खलीजी खित्ते के लिए अपनी तमाम परवाज़ें बहाल कर रही है। ये फैसला ईरान पर अमेरिका इसराइल जंग की वजह से आलमी हवाबाजी की सनत में महीनों तक रहे बड़े खलल के बाद सामने आई। 28 फरवरी को ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमलों के बाद मशरिक़ सतह आने और वहाँ से जाने वाले हज़ारों परवाज़ें मनसूख या इनका रास्ता तब्दील करने पर मजबूर होना पड़ा था, क्योंकि खित्ते के ममालिक ने मुसलसिल हमलों के बाद अपने हवाई अड्डे और फ़िज़ाई हुदूद बंद कर दिए थे। परवाज़ों के तातुल के साथ साथ एयरलाइंस को महीनों तक ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों और गिरती हुई मांग का भी सामना करना पड़ा, क्योंकि आबनाए हॉर्मुज़ की बंदिश की वजह से तेल की कीमतें आसमान को छूने लगी थी। स्पेन में गैर कानूनी तारिकीन वतन को कानूनी दायरे में लाने के लिए शुरू की गई है हालिया आम मुआफ़ी एमनेस्टी की मुहिम के दौरान अब तक 6 लाख से ज़्यादा अफराद को आर्जी तौर पर काम करने के इजाज़तनामे यानी वर्क परमिट जारी कर दिए गए। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक हुकाम ने कहा है कि इस इक़दाम का मकसद इन तारिकीन वतन को दस्तावेज़ात की जांच पड़ताल के अमल के दौरान ही बाकायदा मुल्की मईशत का हिस्सा बनाना है। सरकारी हुकाम ने बताया कि स्पेन में कानूनी हैसियत हासिल करने के लिए कुल 11,70,000 तारिकीन वतन ने दरख्वास्तें दी, जिनमें से 6,09,737 अफराद को आर्जी वर्क परमिट जारी किए जा चुके हैं। ये अफराद अब दरख्वास्तों पर हतमी फैसला आने तक कानूनी तौर पर मुलाजमतें हासिल कर सकते हैं। स्पेन हुकूमत की इस खुसूसी मुहिम के तहत ऐसे तमाम गैर कानूनी तारिकीन वतन को 1 साल के लिए काबिल तजदीद रिहायशी इजाज़तनामे दिए जा रहे हैं, जो साल 2025 के अख्तिताम से कम 5 माह से स्पेन में मुकीम हो, इनका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड ना हो। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म एंथनी अल्बनीज़ ने आज जुम्मे के रोज़
ان سٹیزن کی شدید مذمت کی جنہوں نے بچوں کے لیے سوشل میڈیا پر دنیا کی پہلی پابندی کے قانون میں تبدیلیوں کو روک دیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹیک کمپنیاں اس تاخیر کا فائدہ اٹھا کر ایسے مجرمانہ دستاویزات کو تلف کر دیں گی جنہیں ان کے خلاف بطور ثبوت استعمال کیا جا سکتا تھا۔ حکومت نے رواں ہفتے پارلیمنٹ میں ایسی ترامیم پیش کی تھی جن کا مقصد آسٹریلیا کے آن لائن سیفٹی واچ ڈاگ ای سیفٹی کمشنر جولی اینوین کرانٹ کے اختیارات میں اضافہ کرنا تھا تاکہ کم عمر آسٹریلوی بچوں پر فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب جیسے پلیٹ فارمز پر اکاؤنٹ رکھنے کی پابندی کو سختی سے نافذ کیا جا سکے، جو کہ دسمبر سے نافذ العمل ہے۔ ان ترامیم کے ذریعے اینوین گرانٹ کو یہ اختیار مل جاتا کہ وہ پلیٹ فارم سے دستاویزات کے ساتھ ساتھ چھوٹے بچوں کو باہر رکھنے کی کوششوں کے بارے میں معلومات بھی طلب کر سکیں۔ فی الحال وہ صرف معلومات کا مطالبہ کر سکتی ہے۔ تاہم خدامت پسند اپوزیشن لبرل پارٹی اور چھوٹی آسٹریلین گرینز پارٹی نے اس متبادل قانون سازی کو 8 ہفتوں کی سینٹ انکوائری کے لیے بھیج دیا۔ مرکزی بائیں بازو کی لیبر پارٹی کی حکومت کے پاس سینٹ میں اکثریت نہیں ہے۔ آبھا کی آرٹ اسٹریٹ میں اسیر سمر سیزن 2026 کے دوران وہاں کے رہائشی اور سیاح ایک یورپی گاؤں کی طرف کھینچے چلے آ رہے ہیں جو یورپ سے متاثر ایک خوبصورت ماحول کے مطابق تفریح سے بھرپور خاندانی تجربہ پیش کر رہا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ ایونٹ 25 جون سے 31 اگست تک اس سال کے گرمیوں کے سیزن کے تسلسل کے طور پر جاری ہے۔ اس گاؤں میں یورپی طرز تعمیر کے مکانات کی نقل اور وہاں کی امتیازی علامتیں رکھنے والی عمارتوں، سرسبز مقامات، کارٹون کے کرداروں، بچوں کے لیے گیمز، تفریحی گاڑیاں اور جھولے اور پوری سائٹ پر تجربہ کار افراد کی رہنمائی میں گاؤں کے مختلف حصوں کو دیکھنے کا انتظام بھی ہے۔ اس گاؤں کی جاذبیت پورے سیزن کے دوران تجربات کے تنوع اور رنگا رنگی کو نمایاں کرتی ہے، جس میں تفریح کو جمالیاتی ڈیزائن کے ساتھ ملا کر پیش کیا گیا ہے۔ اس طرح آبھا کے علاقے میں گرمیوں کے موسم میں یہ سیاحتی تجربہ انتہائی دلچسپ اور یادگاری حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے سن 1949 سے سن 1976 کے درمیان انگلینڈ اور ویلز میں غیر شادی شدہ ماؤں کے ہاں پیدا ہوئے اندازاً 1,85,000 بچوں کو زبردستی گود لیے جانے پر باضابطہ طور پر معذرت کر لی ہے اور اس عمل کو برطانوی تاریخ کے لیے ایک سیاہ دھبا قرار دیا۔ فرانسیسی نیوز ایجنسی AFP کے مطابق اس اسکینڈل کے دوران ماؤں کو دباؤ ڈال کر اپنے بچوں سے جدا ہونے پر مجبور کیا گیا، جن میں بہت سی کم عمر لڑکیاں بھی شامل تھیں۔ معاشرتی، ادارہ جاتی اور خاندانی دباؤ کے ذریعے انہیں یہ باور کرایا گیا کہ ان کے لیے بچوں کو گود دینا ہی واحد راستہ ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم ان ماؤں سے دل کی گہرائیوں سے معذرت خواہ ہیں جنہیں ماں کے کردار کے لیے مناسب تصور نہیں کیا گیا اور جنہیں ان بچوں کی پرورش سے روکا گیا جنہیں وہ بے حد چاہتی تھی اور جو دہائیوں سے اس جدائی کا بوجھ برداشت کر رہی ہیں۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ یہ شرمندگی آپ ماؤں کی نہیں ہے، یہ کبھی آپ کی نہیں تھی، یہ شرمندگی ہماری ہے۔ بیلجیم کے وزیر دفاع تھیو فرینکن نے کہا ہے کہ ترکیہ نیٹو کا ایک اہم اتحادی ہے اور یورپ کو دفاعی پیداوار میں ترک ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ انقرہ میں 7 سے 8 جولائی کو ہونے والے نیٹو اجلاس سے قبل فرینکن نے اناتولیا نیوز ایجنسی سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ نیٹو کو حالیہ دنوں میں مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس لیے اتحاد پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے۔ فرینکن نے کہا کہ مشرق سطح اور ایرانی حکومت کے خلاف جنگ کے بارے میں بات چیت ہوئی ہے، امریکی طیاروں کے لیے فوجی اڈے کھولنے پر کچھ تناؤ رہا اور ہم نے دفاعی اخراجات بڑھانے پر بھی بحث کی، اس لیے ہاں یقیناً یہ نیٹو کے لیے سب سے آسان سال نہیں تھا۔ انہوں نے دفاعی سرمایہ کاری، نیٹو فورس ماڈل، پیداوار میں اضافے، فضائی دفاع اور نئی ٹیکنالوجیز پر مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ پولینڈ کے وزیر اعظم نے آج جمعے کو کہا کہ یوکرین وارسا کے ساتھ کشیدگی کو کم کرنے کے راستے تلاش کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پولینڈ کے مشرقی پڑوسی یوکرین کو یورپی یونین میں شامل ہونے کے لیے اپنی تاریخ کو تسلیم کرنا ہوگا۔ پولینڈ کے صدر کارول ناورکی کی جانب سے یوکرین کے صدر زیلنسکی کو پولینڈ کے اعلیٰ ترین اعزاز سے محروم کرنے کے بعد دونوں پڑوسیوں کے درمیان سفارتی تعلقات 2022 میں یوکرین پر روس کے مکمل حملے کے بعد سے بدترین بحران میں داخل ہو گئے ہیں۔ ناورکی نے کہا کہ انہوں نے یہ قدم دوسری جنگ عظیم میں پولش شہریوں کا قتل عام کرنے والے باغیوں کے نام پر فوج کے ایک یونٹ کا نام رکھنے کی وجہ سے اٹھایا۔ وزیر اعظم ڈونالڈ ٹسک جو ناورکی کے سیاسی حریف ہیں کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہیں وارسا میں یوکرین کے وزیر خارجہ اینڈری سوئیبا اور ان کے پولش ہم منصب سیکورسکی کے درمیان جمعے کو ہی ملاقات سے مثبت اشارے ملے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے جاپان کے ہم منصب توشیموتسو موتیگی نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ اس کے مطابق رابطے کے دوران سعودی عرب اور جاپان کے درمیان تعلقات کا جائزہ، خطے کی حالیہ صورتحال اور اس حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ علاوہ ازیں سعودی نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید بن عبدالکریم خریجی نے ریاض میں یورپی یونین کے ہارن آف افریقہ کے لیے خصوصی نمائندہ اینٹی ویبر کا خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں متعدد علاقائی اور بین الاقوامی ایشوز کے علاوہ افریقی امور پر سعودی عرب اور یورپی یونین کے درمیان تعاون بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر مملکت میں یورپی یونین کے سفیر کرسٹوفانو بھی موجود تھے۔ شری لنکا میں حکام نے آج جمعے کے روز سابق نیوی کمانڈر کو اس الزام میں گرفتار کر لیا کہ انہوں نے سابق صدر
مہیلا راجپکشے کے بیٹے کی غیر قانونی طور پر بھرتی اور بیرون ملک تربیت حاصل کرنے میں مدد کی تھی۔ 73 سالہ ایڈمرل آف دی فلیٹ وسانتا کرانہ گوڈا کو اینٹی کرپشن کمیشن نے مطلوبہ قابلیت کے بغیر یوشیتا راجپکشے کی نیوی میں بھرتی کے سلسلے میں حراست میں لیا۔ کرانہ کوڈا اس وقت نیوی کمانڈر تھے جب 2009 میں سری لنکا کی کئی دہائیوں پر محیط تامل علیحدگی پسند جنگ کا خاتمہ ہوا تھا۔ انہیں 2019 میں ایڈمرل آف دی فلیٹ کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی اور فی الحال وہ نیوی میں کسی کارگر کردار میں نہیں ہیں۔